Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين سب سے پہلے تم سب احمدیوں کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں جنہوں نے گزشتہ دنوں میرے گرنے پر چوٹ لگنے پر اپنے غیر معمولی
جذبات کا اظہار کیا اور بڑی تڑپ سے دعائیں کی. اللہ تعالیٰ اب سب کو اس کی بہترین جزا دے, اخلاص و وفا میں بڑھائے. اس زمانے میں خدا تعالیٰ کی خاطر اور اللہ تعالیٰ کے ارشاد کے مطابق آپ اس کی محبت, خاص طور پر خلیفہ وقت سے, یہ اخلاص و وفا کی مثال صرف جماعت احمدیہ مل سکتی ہے. یہ دو طرفہ محبت بھی اللہ تعالیٰ کی پیدا کی ہوئی ہے. یہاں یہ بھی نہیں پتہ چلتا کہ کون زیادہ دوسرے کے لیے درد رکھتا ہے. بعض دفعہ تو یہ لگتا ہے کہ افراد جماعت کی خلاف سے محبت انتہا کو پہنچی ہوئی ہے, اور خلیفہ وقت کی جو تعلق اور محبت ہے جماعت کے افراد کے ساتھ, بعض لوگوں کی مثالیں ایسی کہنے لگتا ہے کہ اس معیار کی نہیں ہیں. لیکن بہرحال یہ دو طرفہ محبت ہے, دو طرفہ تعلق ہے, اور جیسا کہ میں نے کہا ایک ایسا تعلق ہے جس کی کوئی مثال دنیاوی رشتوں میں نہیں ملتی. حضرت خلیفۃ المسیح ثالث رحمہ اللہ تعالیٰ کا فکرہ مجھے بہت اچھا لگتا ہے کہ خلیفہ وقت اور جماعت ایک ہی وجود کے دو نام ہیں. یہ آپ لوگوں کی دعاؤں کی قبولیت ہے کہ اللہ تعالیٰ کے فضل سے غیر معمولی طور پر جلدی زخم جو ہیں مندمل ہوئے. ڈاکٹر صاحب نے مجھے کہا کہ چہرے کے زخم جلدی عموماً ٹھیک ہو جاتے ہیں, لیکن جس رفتار سے یہ ٹھیک ہوئے ہیں, یہ ڈاکٹر صاحب کہتے ہیں کہ مجھے بھی اتنا خیال نہیں تھا. ان کو میں نے یہی کہا تھا کہ علاج تو اپنی جگہ, لیکن اصل چیز دعائیں ہیں جو احمدی کر رہے ہیں. مجھے بھی یہ خیال تھا کہ کئی زخم ہیں اور یہ اس کے کھرونڈ اترتے ہوئے بھی کم از کم دو ہفتے تو لگیں گے, پھر شاید زخم میں کچھ نشان بھی رہ جائیں, لیکن اللہ تعالیٰ کے فضل سے 7-8 دن میں ہی سب صاف ہو گیا. اس چوٹ کی وجہ سے جو مجھے تجربہ ہوا وہ بھی بتا دیتا ہوں. عمر میں عیسیٰ لگانے کا یہ کچھ عرصہ ہوا, میر محمود احمد صاحب ناصر نے سریانی نسخہ کے مطابق بنا کے مجھے بھجوائی تھی, وہ میں نے اب استعمال کی. اسی طرح ہومیوپیتھک کریم کینڈولا ہے. بہرحال اصل فضل تو اللہ تعالیٰ کا ہے, وہی شافی ہے. دوائیاں جو میں نے ذکر کیا ہے اس لیے کہ شاید دوسروں کو بھی فائدہ ہو جائے, بعض دفعہ ضرورت پڑتی ہے. بہرحال اب یہ دعا کریں کہ چوٹ کے جو باقی اثرات ہیں اللہ تعالیٰ انہیں بھی جلد بہتر فرمائے, دور فرمائے جو بد اثرات ہیں. اللہ تعالیٰ کا فضل ہی اصل طاقت ہے جو دعاؤں سے ملتا ہے. مجھے یاد ہے کہ کچھ عرصہ ہوا میرے کندھے اور بازوؤں میں شدید درد تھی, ہاتھ اٹھانا مشکل تھا, دوسرے ہاتھ کی مدد لینی پڑتی تھی. یہاں اسپیشلسٹ ڈاکٹر کو دکھایا تو اس نے یہ کہا کہ یہ درد 6 ہفتے سے 3-4 مہینے تک رہ سکتی ہے. بہرحال چند دن کے بعد پھر اس نے معائنہ کیا, دیکھا تو اس وقت اللہ تعالیٰ کے فضل سے 90% درد ختم ہو چکی تھی. اس نے بڑی حیرت کا اظہار کیا. اسے میں نے یہی کہا تھا
कि जब लाखों लोग दुआ कर रहे हों तो इसी तरह अल्लाह ताला फ़ज़्ल फरमा देता है। अंग्रेज़ था, कहने लगा मैं ईसाई भी हूँ और हमारा ख़ानदान मज़हबी भी है, दुआओं पर मुझे भी यकीन है, और कहने लगा कि वो यकीनन ये दुआ से ही हुआ है, बस अल्लाह ताला का फ़ज़ल ही है जो हमें हर वक्त मांगना चाहिए और उसके आगे झुकना चाहिए। आजकल हम जिस हालत से गुज़र रहे हैं इसमें ख़ास तौर पर खुदा ताला के आगे झुकने की ज़रूरत है। यूके से भी रिपोर्टें आ रही हैं और बाकी ममालिक से भी ये रिपोर्ट्स आ रही हैं कि इन हालात में अल्लाह ताला की तरफ झुकने की अहबाब जमात को बहुत तवज्जो पैदा हुई है। लॉकडाउन की वजह से घरों में ख़ास तौर पर घर वाले मिलकर नमाज बा जमात का एहतमाम करते हैं, दरस व तदरीस भी होता है, किसी न किसी किताब हदीस और कुरान का दर्स भी होता है, जिससे बड़ों का इलम भी बढ़ रहा है और बच्चों को भी दीनी इलम से आगाही हो रही है, अल्लाह ताला पर ईमान में इजाफा हो रहा है। अल्लाह ताला का फ़ज़ल हुआ कि इस अरसे में रमज़ान भी आ गया और लोगों की इबादत की तरफ तवज्जो जो पैदा हो रही थी उसमें पहले से बढ़कर इजाफा हुआ। अब ये रमज़ान तो ख़त्म हो रहा है और इस तरह कुछ हद तक लॉकडाउन पर भी हुकूमत पाबंदियाँ नरम करने का इरादा कर रही है, मुख्तलिफ हुकूमतें बाज़ कर भी चुकी हैं, बाज़ जगह नरमी पैदा हो गई है। एक बात तो मैं ये कहना चाहूँगा कि पाबंदियों पर नरमी के साथ जो हुकूमत ने शरायत लगाई हैं इस पर हर अहमदी को कारबंद होने की कोशिश करनी चाहिए, लेकिन सबसे बड़ी बात और अहम चीज़ जो हर अहमदी को अपने सामने रखनी चाहिए ये है कि कारोबारों की इजाज़त और बाहर निकलने की नरमी और फिर रमज़ान के महीने का गुज़र जाना किसी अहमदी को अल्लाह ताला की इबादत और जो नेकियां उन्होंने अपनाई थीं उन्हें ख़त्म करने वाला या उनमें कमी करने वाला न बनाए, बल्कि इन नेकियों को और बाजमात नमाज़ों को जब तक मस्जिद में जाने पर पाबंदी है घरों में जारी रखना, और जब मस्जिद जाने की इजाज़त मिल जाएगी तो मस्जिद को आबाद रखना अपने पर पहले से बढ़कर फ़र्ज़ करें। औरतें घरों में नमाज़ों का ख़ास अहतमाम करें ताकि बच्चे भी अपने सामने नमूने देखने वाले हों, उनका भी खुदा ताला पर ईमान और यकीन बढ़े। घरों में दरस व तदरीस का चंद मिनट के लिए सिलसिला जारी रहे ताकि दीनी इलम भी बढ़े और इल्म मार्फत भी बढ़े। इसी तरह MTA के प्रोग्रामों को देखने की तरफ भी तवज्जो रखें, पहले भी मैं कह चुका हूँ इस बारे में, बस ना लॉकडाउन के बाद और ना ही रमज़ान के बाद इन नेकियों को हम में से किसी को भूलना चाहिए बल्कि जारी रखना चाहिए। कभी किसी अहमदी को जो हज़रत मसीह अलैहि सलाम की बैत में आकर अपने अंदर पाक तब्दीलियाँ पैदा करने का अहद करता है अपने अहद बैत को भूलना नहीं चाहिए।
مومن کا یہ کام نہیں کہ کبھی ان لوگوں میں شامل ہو جن کے بارے میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ مشکل میں گرفتار ہوں تو اللہ تعالیٰ کی طرف جھکتے ہیں, اس کی پناہ میں آنے کی کوشش کرتے ہیں, اسے مدد مانگتے ہیں, اسے پکارتے ہیں, اور جب تکلیف دور ہو جائے تو خدا تعالیٰ کو بھول جاتے ہیں. آج کل لوگ اس تلاش میں ہیں کہ یہ کرونا وائرس کی بیماری طبی حادثہ ہے یا عذاب الہی ہے. اس قسم کی آفات اور وبائیں جو آتی ہیں اس میں ایک مومن کا کام ہے کہ پہلے سے بڑھ کر خدا تعالیٰ کی طرف جھکے, صرف اسی تلاش میں نہ رہے کہ یہ کیا چیز ہے. اور یہ زمانہ جو حضرت مسیح موعود علیہ السلام کا زمانہ ہے, اس میں اللہ تعالیٰ کے حضرت مسیح موعود علیہ السلام کے ساتھ بے شمار وعدے ہیں جو پورے ہوئے اور ہو رہے ہیں اور آئندہ بھی ہوں گے. اگر کوئی انذاری پہلو رکھنے والی باتیں ہیں تو سب سے پہلے ایک مومن کا کام ہے کہ لرزاں و ترساں ہو, خوف زدہ ہو, اور اپنے ایمان و ایقان کو مضبوط کرے, اپنے اچھے انجام کے لیے دعا کرے. اصل چیز یہی ہے کہ انجام بخیر ہو. میں نے یہ کئی دفعہ بتایا ہے, کئی مرتبہ بتایا ہے کہ یہ آفات اور طوفان اور بلائیں جو اس زمانے میں آ رہی ہیں, ان کا حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے سے خاص تعلق ہے. بس ہمیں اپنے ایمان و ایقان اور انجام بخیر کے لیے بھی بہت دعائیں کرنی چاہیے, اور دنیا کے بچانے کے لیے بھی دعائیں کرنی چاہیے. حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام اس وقت بھی جب اللہ تعالیٰ نے آپ کو طاعون کو نشان کے طور پر ظاہر ہونے کی واضح خبر دی تھی, بے چین ہو کر دنیا کے لیے دعا کیا کرتے تھے. بند دروازوں کے پیچھے سے آپ کی دعاؤں کی حالت کو سننے والے بیان کرتے ہیں کہ اس طرح شدت گریا کی آوازیں آ رہی ہوتی تھیں جیسے کہ آگ پر رکھی ہنڈیا میں پانی کے ابلنے کی آوازیں آتی ہیں. انسانیت کو اللہ تعالیٰ بچا لے. بس انسانیت کے لیے آپ کا رحم اور شفقت, اللہ تعالیٰ کے آپ کو نشان کا بتانے کے باوجود غالب تھا, اور ان کے اس بیماری کی تباہی سے بچنے کے لیے, اس وبا کی تباہی سے بچنے کے لیے آپ دعا کر رہے ہوتے تھے. بس بڑے درد سے دعا کر رہے ہوتے تھے. بس ہم نے بھی آپ کے اس نمونے کو دیکھنا ہے. بعض لوگ حضور مسیح راوے رحمۃ اللہ تعالیٰ کے ایک مضمون حوادث طبی یا عذاب الہی کو لے کر آج کل جو وائرس کی وبا پھیلی ہوئی ہے اس سے ملانے کی کوشش کرتے ہیں اور اپنے تبصرے بھی کرتے ہیں. واضح ہو کہ جیسا کہ میں کہہ چکا ہوں کہ حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے کے بعد آفات اور بلاؤں کی تعداد بڑھی ہے, اور اس بارے میں حضرت مسیح علیہ السلام نے واضح فرمایا ہوا ہے کہ آئیں گے اور تباہیاں آئیں گی, اس میں تو کوئی شک نہیں. لیکن جیسا کہ میں گزشتہ خطبات میں بیان کر چکا ہوں, حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ بھی فرمایا ہے
کہ بعض ایمان والے بھی قانون قدرت کے تحت اس کی لپیٹ میں آ جاتے ہیں, لیکن ان کا مقام شہید کا ہوتا ہے اور ان کا انجام بخیر ہوتا ہے. اور آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد کے مطابق بھی ان کا انجام انہیں جنت میں لے جانے والا ہوتا ہے, جیسا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس جنازے پر لوگ اس شخص کی تعریف کریں, اس کی خدمات کی تعریف کریں, اس کے حقوق العباد اور حقوق اللہ کی ادائیگی کی گواہی دیں اور تعریف کریں, اس پر جنت واجب ہو جاتی ہے. اور ہم دیکھتے ہیں کہ بہت سارے لوگ ہیں ایسے بعض احمدی مخلصین جن کے بارے میں یہی ہر ایک کے تاثرات تھے. لیکن ان وباؤں کو کے اثرات کو دیکھنے والی جو اصل چیز ہے وہ یہ ہے کہ اس سے عمومی طور پر دنیا داروں کے پر کیا اثر ہو رہا ہے. دنیا داروں کے تو ہوش و حواس گم ہو رہے ہیں, اور ہوتے ہیں. اور آج کل یہ کہ یہ دنیا میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ کس طرح ان کی حالت ہو چکی ہے, نہ صرف لوگوں کی بلکہ بڑی بڑی حکومتوں کی, بڑے بڑے پہاڑوں کی, جو اپنے آپ کو پہاڑوں کی طرح مضبوط سمجھتی ہیں حکومتیں, بڑی بڑی مضبوط حکومتوں کی معیشتیں اور نظام درہم برہم ہو گئے ہیں. اور اس کے اثر سے اپنے عوام کی توجہ پھیرنے کے لیے جو وہ کوشش کر رہے ہیں وہ اور بھی زیادہ خطرناک ہے. وہ ان کو جنگ اور معیشت کی مزید تباہی میں دھکیل دے گی. بس جب تک یہ لوگ اپنے اندر ایسی تبدیلی پیدا نہیں کریں گے جس سے فسادوں کی کیفیت دور نہ ہو, ایک کے بعد دوسری تباہی میں یہ لوگ خود ڈوبتے چلے جائیں گے. حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے بھی یہی فرمایا ہے کہ مسلمان ہونا یا مذہبی غلطیوں کا نہ ہونا یا جو مذہبی غلطیوں کا جو مواخذہ ہے, یہ تو قیامت کے دن ہے, اللہ تعالیٰ کا سوگ دیکھے گا. لیکن فتنہ و فساد اور حقوق غصب کرنا اور خدا کے بندوں کا استہزاء کرنا, یہ بے چین کرنے والی تباہیاں لاتا ہے. بہرحال ہمارا کام دعا کرنا اور دنیا کو سمجھانا اور اپنی حالتوں کو پاک بنانا ہے. رابع کہ جس مضمون کی میں نے بات کی ہے وہ لمبا مضمون ہے, لیکن ہر احمدی کو جس بات کی طرف توجہ دینی چاہیے اس مضمون کے بڑھنے سے, وہ صرف یہ نہیں کہ پہلی قوموں کے ساتھ کیا ہوا یا اب کیا ہوگا اور کیا ہو رہا ہے اور کیا تباہی ہے اور کیا نہیں. یقیناً یہ باتیں بھی خوف زدہ کرنے والی ہونی چاہیے, اپنی حالتوں کی طرف توجہ دینے والی ہونی چاہیے, لیکن جو اصل بات ہے, جو الفاظ قابل غور ہیں, وہ یہ ہے جو کہ آپ نے لکھا ہوا ہے کہ جماعت احمدیہ کے لیے اس میں تنبیہ اور بشارت بھی ہے. تنبیہ یہ کہ صرف احمدیت کا عنوان بچانے کے لیے کافی نہیں ہوگا, بلکہ تقویٰ کی شرط بھی ساتھ لگی ہوئی ہے. اور بشارت کا پہلو یہ ہے
کہ جماعت میں جو عملی کمزوریاں آ چکی ہوں گی بڑی تیزی کے ساتھ ان کی اصلاح کی کوشش عملی کرے گا. بس خلاصہ یہ کہ جنہوں نے بیعت کا صرف نام لگایا ہوا ہے, ایک لیبل ہے, وہ آپ کی پاک تعلیم کی طرف لوٹیں گے تو پھر ہی بچت ہے, اور خدا کی طرف لوٹنا ہی یہ ان کے لیے بشارت ہے, ورنہ کوئی بشارت نہیں. اور جیسا کہ میں نے کہا تھا کہ ان دنوں میں جو خاص توجہ پیدا ہوئی ہے اسے اب قائم رکھیں, اور خود بھی اور اپنے بچوں کو بھی, حقوق اللہ اور حقوق العباد کی ادائیگی کی طرف توجہ دلائیں, کیونکہ دنیا کی تباہی کے بعد خدا تعالیٰ کی طرف جب دنیا کی نظر ہوگی, توجہ ہوگی, حقوق کی ادائیگی کی طرف جب نظر ہوگی, تو پھر لوگ جماعت کی طرف ہی دیکھیں گے, پھر احمدی ہی ہوں گے جو دنیا کی صحیح رہنمائی کر سکیں گے. لیکن اس سے پہلے ہمیں درد کے ساتھ یہ دعا کرنی چاہیے کہ وہ نوبت ہی نہ آئے جب دنیا اس حد تک آگے چلی جائے کہ وہاں سے روشنی اور امن کی طرف آنے کے راستے ہی بند ہو جائیں, اس سے پہلے لوگوں کی نظر اس طرف پھر جائے. بس ہمیں دعاؤں کے ساتھ اپنے نمونے بھی دکھانے کی ضرورت ہے, دنیا کو بتانے کی ضرورت ہے کہ ایک دوسرے کے حق ادا کر کے ہی تم اللہ تعالیٰ کے رحم کو حاصل کر سکتے ہو. اور خدا تعالیٰ جو واحد خدا ہے, اس کا رحم حاصل کیے بغیر نہ دنیا میں امن قائم کرنے کے لیے ہماری کوشش کامیاب ہو سکتی ہے اور نہ مرنے کے بعد انجام بخیر ہو سکتا ہے. اللہ تعالیٰ کے فضل سے ان دنوں میں جہاں جماعت کے افراد عبادتوں کی طرف توجہ دے رہے ہیں, وہاں خدمت دخل کے کام بھی کر رہے ہیں, نوجوان بھی اور صحت مند انصار بھی اور لجنہ بھی, ہر جگہ سے بڑی اچھی رپورٹس آ رہی ہیں اس بارے میں بھی. یہ خدمت خلق بعض بھٹکے ہوئوں کو راستے دکھانے کا بھی باعث بن رہی ہے دنیا داروں کو. گزشتہ دنوں کینیڈا کی رپورٹ تھی کہ ایک عورت نے رات 2 بجے خدام کی جو ہمسایوں کی ہیلپ لائن ہے اس کو ہر جگہ سے مایوس ہو کر فون کیا کہ یہ میری مجبوری ہے, میرا لڑکا بیمار ہے اور دوائی حاصل کرنے کے تمام راستے بند ہو چکے ہیں, ہر جگہ سے انکار ہو گیا ہے. وہ کہتی تھی, سب نے یہی کہا کہ صبح سے پہلے نہیں مل سکتی, اور اس کی بہت بری حالت ہے. وہ کہتی ہے کہ میں نے کہا کہ لوگ کہتے ہیں خدا ہے, گو میں خدا کو نہیں مانتی, چلو آج آزماتے ہیں. کہتی ہے میں نے انتہائی کرب اور اضطرار کی حالت میں کہا کہ اے خدا اگر تو ہے تو میرا بیٹا اس بری حالت میں ہے, اس کی دوائی کا انتظام کر دے. اور ساتھ ہی مجھے کہتی ہے خدام کی ہیلپ لائن کا بھی خیال آیا, فون کیا تو کسی آدمی نے فون اٹھایا, اسے اپنی ضرورت بتائی تو اس نے کہا کوشش کرتا ہوں. تھوڑی دیر بعد پھر اسی شخص کا فون آیا کہ اس وقت رات کے 2 بجے ہیں, انتظام مشکل ہے. اس شخص نے کہا کہ تمہارے لڑکے کی حالت کیا ہے. میں نے پھر ساری صورتحال بتائی اور بڑی بے چینی کا اظہار کیا, تو اس نے کہا اچھا خود میں دیکھتا ہوں, جا کے کسی دیکھتا ہوں کسی جگہ جا کے, کوئی فارمیسی ایک جگہ ہے وہاں کھلی ہوتی ہے فلاں جگہ پہ, اگر کھلی ہوئی تو دوائی لے آتا ہوں. وہ رات
کو گیا اٹھ کے, کہتی ہے اس کو جو میں نے جگایا تھا وہ نیند کی حالت میں تھا, لیکن پھر بھی وہ 50 کلومیٹر کا سفر کر کے گیا اور مجھے دوائی لا کر دی. اس بات سے مجھے خدا کے ہونے کا یقین آ گیا, اور یہ یقین احمدی خادم کی وجہ سے مجھے ملا اور میں اس کے لیے شکر گزار ہوں. بس ان دنوں میں ہم خدمت انسانیت کر کے بندوں کو خدا کے قریب لانے کا بھی ذریعہ بن سکتے ہیں, جس کے لیے ہمیں ہر ایک کو کوشش کرنی چاہیے. نہ یہ کہ یہ دیکھتے رہیں کہ تباہی آتی ہے یا نہیں آتی, اور پھر رمضان میں جو سبق ہمیں اس میں دوسروں کی تکلیف کا احساس کرنے کا ملا ہے اسے بھی جاری رکھنا چاہیے کہ ہر ہمیشہ دوسروں کی تکلیف کا احساس کرتے رہیں. کیونکہ یہی رمضان کے مقاصد میں سے ایک یہ بھی ہے کہ احساس دلایا جائے کہ دوسروں کی تکلیف کا احساس کرو. بس ایک دنیا کا ماحول جو عمومی طور پر اس وبا کی وجہ سے بنا ہوا ہے اور ایک رمضان کا ماحول, اب ہمیں ہمیشہ اپنی ذمہ داریوں کی طرف توجہ دلانے والا بنا رہنا چاہیے. رمضان تو کل یا پرسوں چلا جائے گا, ختم ہو جائے گا, لیکن اس کی نیکیاں ہمیں ہمیشہ اپنے اندر رکھنی چاہیے. وہ پاک تبدیلیاں جو ہم نے کی ہیں وہ ہمیشہ اپنے اندر رکھنی چاہیے. اور جب پھر لاک ڈاؤن میں نرمی آئے تو ہمیں اپنی ذاتی بھی اور انسانیت کے لیے بھی ذمہ داریوں کو نہیں بھولنا چاہیے, ہمیشہ یاد رکھنا چاہیے. جہاں خود اللہ تعالیٰ کا حق اور بندوں کا حق ادا کرنے کی توجہ دیں, وہاں دوسروں کو بھی اس طرح توجہ دلاتے رہیں, اور اپنے پاک نمونوں سے دنیا کو خدا تعالیٰ اور اس کے مخلوق کے حقوق ادا کرنے والا بنانے کی کوشش کریں. ہم نے اس زمانے میں حضرت مسیح علیہ السلام کو ماننا ہے. آپ کی کوئی مجلس ایسی نہیں ہوتی تھی جہاں آپ اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم کی روشنی میں ہمارے مقام و معیار کی طرف توجہ دلانے کی کوشش نہ فرماتے ہوں. بس ہمیں ہر وقت آپ کی نسائے کی جگالی کرتے رہنا چاہیے تاکہ حقیقی ایمان و ایکان ہمیں حاصل ہو. دوسروں کی کمزوریوں کی طرف نظر رکھنے کے بجائے ہم اپنی حالتوں کا جائزہ لیتے رہیں. اس حوالے سے اس وقت میں حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے بعض حوالے بھی آپ کے سامنے پیش کروں گا جن پر ہمیں غور کرتے رہنا چاہیے. حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام ہمیں کس مقام اور معیار پر دیکھنا چاہتے ہیں. ایک جگہ ہمارے اس معیار کا ذکر فرماتے ہوئے حضرت اقدس مسیح موعود فرماتے ہیں کہ چاہیے کہ ہر ایک شخص تہجد میں اٹھنے کی کوشش کرے اور 5 وقت کی نمازوں میں بھی قنوت میں لا دیں. ہر ایک کو خدا ناراض کرنے والی باتوں ہر ایک خدا کو ناراض کرنے والی باتوں سے توبہ کریں. توبہ سے یہ مراد ہے کہ ان تمام بدکاریوں اور خدا کی نارضامندی کے باعثوں کو چھوڑ کر ایک سچی تبدیلی کریں اور آگے قدم رکھیں اور تقوی اختیار کریں. اس میں بھی خدا کا رحم ہوتا ہے. فرمایا عادات انسانی کو شائستہ کریں, غضب نہ ہو, تواضع اور انکسار اس کی جگہ لے لے, اخلاق کی درستی کے ساتھ اپنے مقدور کے موافق صدقات کا دینا بھی اختیار کرو. یوں تو امون و تعام علی حبہ مسکینوں و یتیموں و اسیرہ و یتیموں و اسیرہ
یعنی خدا کی رضا کے لیے مسکینوں اور یتیموں اور اسیروں کو کھانا دیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ خاص اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے ہم دیتے ہیں اور اس دن سے ہم ڈرتے ہیں جو نہایت ہی ہولناک ہے۔ قصہ مختصر، دعا سے، توبہ سے کام لو اور صدقات دیتے رہو تاکہ اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم کے ساتھ تم سے معاملہ کرے۔ پھر جماعت کو نصائح کرتے ہوئے فرمایا، اللہ تعالیٰ کسی کی پرواہ نہیں کرتا مگر صالح بندوں کی۔ آپس میں اخوت اور محبت کو پیدا کرو اور درندگی اور اختلاف کو چھوڑ دو۔ ہر ایک قسم کے ہزل اور تمسخر سے مطلقاً کنارہ کش ہو جاؤ، کیونکہ تمسخر انسان کے دل کو صداقت سے دور کر کے کہیں کا کہیں پہنچا دیتا ہے۔ آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ عزت سے پیش آؤ، ہر ایک اپنے آرام پر اپنے بھائی کے آرام کو ترجیح دے۔ اللہ تعالیٰ سے ایک سچی صلح پیدا کر لو اور اس کی اطاعت میں واپس آ جاؤ۔ اللہ تعالیٰ کا غضب زمین پر نازل ہو رہا ہے اور اس سے بچنے والی وہی ہیں جو کامل طور پر اپنے سارے گناہوں سے توبہ کر کے اس کے حضور میں آتے ہیں۔ تم یاد رکھو، اگر اللہ تعالیٰ کے فرمان میں تم اپنے تئیں لگاؤ گے اور اس کے دین کی حمایت میں سائی ہو جاؤ گے تو خدا تمام رکاوٹوں کو دور کر دے گا اور تم کامیاب ہو جاؤ گے۔ کیا تم نے نہیں دیکھا کہ کسان عمدہ پودوں کی خاطر کھیت میں سے نکارا چیزوں کو اکھاڑ کر پھینک دیتا ہے اور اپنے کھیت کو خوشنما اور درختوں کو بارہ اور پودوں سے راستہ کرتا ہے اور ان کی حفاظت کرتا اور ہر ایک ضرر اور نقصان سے ان کو بچاتا ہے، مگر وہ درخت اور پودے جو پھل نہ لائیں اور گلنے اور خشک ہونے لگ جائیں ان کی مالک پرواہ نہیں کرتا۔ کوئی مویشی آ کر ان کو کھا جاوے یا کوئی لکڑ ہارا ان کو کاٹ کر تنور میں ڈال دیوے۔ سو ایسا ہی تم بھی یاد رکھو، اگر تم اللہ تعالیٰ کے حضور میں صادق ٹھہرو گے تو کسی کی مخالفت تمہیں تکلیف نہ دے گی، پر اگر تم اپنی حالتوں کو درست نہ کرو اور اللہ تعالیٰ سے فرما برداری کا ایک سچا عہد نہ باندھو تو پھر اللہ تعالیٰ کو کسی کی پرواہ نہیں۔ فرمایا، چاہیے کہ تم خدا کے عزیزوں میں شامل ہو جاؤ۔ ہر ایک آپس کے جھگڑے اور جوش اور عداوت کو درمیان میں سے اٹھا دو کہ اب وہ وقت ہے کہ تم ادنا باتوں سے اعراض کر کے اہم اور عظیم الشان کاموں میں مصروف ہو جاؤ۔ لوگ تمہاری مخالفت کریں گے، فرمایا سکھ پرواہ نہ کرو۔ اس بات کی وصیت کے طور پر یاد رکھو کہ ہرگز تندی اور سختی سے کام نہ لینا۔ مخالفت کریں گے لیکن تم نے ہرگز تندی اور سختی سے کام نہیں لینا، بلکہ نرمی اور آہستگی اور خلق سے ہر ایک کو سمجھاؤ۔ ہماری اخلاقی حالتوں کی درستی اور حقوق العباد کی ادائیگی کی طرف توجہ دلاتے ہوئے ایک موقع پر آپ نے فرمایا، ایک حدیث میں آیا ہے کہ قیامت میں اللہ تعالیٰ بعض بندوں سے فرمائے گا کہ تم بڑے برگزیدہ ہو اور میں تم سے بہت خوش ہوں، کیونکہ میں بہت بھوکا تھا، تو نے مجھے کھانا کھلایا، میں ننگا تھا، تم نے کپڑا دیا، میں پیاسا تھا، تم نے مجھے پانی پلایا، میں بیمار تھا، تم نے میری عیادت کی۔ وہ کہیں گے، یا اللہ، تو ان باتوں سے پاک ہے، تو کب ایسا تھا جو ہم نے تیرے ساتھ ایسا کیا؟ تب وہ فرمائے گا کہ میرے فلاں فلاں بندے ایسے تھے، تم نے ان کی خبر گیری کی، وہ ایسا معاملہ تھا گویا تم نے میرے ساتھ ہی کیا۔ پھر ایک اور گروہ پیش ہوگا، ان سے کہے گا، تم نے میرے ساتھ برا معاملہ کیا، میں بھوکا تھا، تم نے مجھے کھانا نہ دیا، پیاسا تھا، پانی نہ دیا، ننگا تھا، مجھے کپڑا نہ دیا، میں بیمار تھا، میری عیادت نہ کی۔ تب وہ کہیں گے کہ یا اللہ، تو ایسی باتوں سے پاک ہے، تو کب ایسا تھا جو ہم نے تیرے ساتھ ایسا کیا؟ اس پر وہ فرمائے گا کہ میرا فلاں فلاں بندہ اس حالت میں تھا اور تم نے اس کے ساتھ کوئی ہمدردی اور سلوک نہ کیا، وہ گویا میرے ہی ساتھ کرنا تھا۔ فرمایا کہ غرض
نوئے انسان پر شفقت, یہاں کوئی شرط نہیں ہے کہ مسلمان ہے یا ہندو ہے یا عیسائی ہے یا کون ہے. فرمایا غرض نوئے انسان پر شفقت, اور اس سے ہمدردی کرنا بہت بڑی عبادت ہے, اور اللہ تعالیٰ کی رضا حاصل کرنے کے لیے ایک زبردست ذریعہ ہے. مگر میں دیکھتا ہوں کہ اس پہلو میں بڑی کمزوری ظاہر کی جاتی ہے, دوسروں کو حقیر سمجھا جاتا ہے, ان پر ٹھٹے کیے جاتے ہیں. ان کی خبر گیری کرنا اور کسی مصیبت اور مشکل میں مدد دینا تو بڑی بات ہے, جو لوگ اور ربا کے ساتھ اچھے سلوک سے پیش نہیں آتے, بلکہ ان کو حقیر سمجھتے ہیں. مجھے ڈر ہے کہ وہ خود اس مصیبت میں مبتلا نہ ہو جائیں. اللہ تعالیٰ نے جن پر فضل کیا ہے ان کی شکر گزاری یہی ہے کہ اس کی مخلوق کے ساتھ احسان اور سلوک کریں, اور اس خداداد فضل پر تکبر نہ کریں, اور وحشیوں کی طرح غربا کو کچل نہ ڈالیں. پھر اس کی مزید وضاحت فرماتے ہوئے آپ فرماتے ہیں کہ اصل بات یہ ہے کہ سب سے مشکل اور نازک مرحلہ حقوق العباد ہی کا ہے, کیونکہ ہر وقت اس کا معاملہ پڑتا ہے اور ہر آن یہ ابتلاء سامنے رہتا ہے. بس اس مرحلے پر بہت ہی ہوشیاری سے قدم اٹھانا چاہیے. میرا تو یہ مذہب ہے کہ دشمن کے ساتھ بھی حد سے زیادہ سختی نہ ہو. بعض لوگ چاہتے ہیں کہ جہاں تک ہو سکے اس کی تخریب اور بربادی کے لیے صحیح کی جائے, پھر وہ اس فکر میں پڑ کر جائز اور ناجائز امور کی پرواہ نہیں کرتے, اس کو بدنام کرنے کے واسطے جھوٹی تہمت اس پر لگاتے ہیں, افتراء کرتے اور اس کی غیبت کرتے اور دوسروں کو اس کے خلاف اکساتے ہیں. اب بتاؤ کہ معمولی دشمنی سے کس قدر برائیوں اور بدیوں کا وارث بنا, اور پھر یہ بدیاں جب اپنے بچے دیں گی تو کہاں تک نوبت پہنچے گی. میں سچ سچ کہتا ہوں, اور یہی ہم دیکھ رہے ہیں آج کل دنیا کا حال ہو رہا ہے, انفرادی طور پر بھی اور اجتماعی طور پر بھی اور قومی اور حکومتی طور پر بھی. فرمایا کہ میں سچ سچ کہتا ہوں تم کسی کو اپنی ذاتی دشمن نہ سمجھو, اور اس کی کینہ توزی کی عادت کو بالکل ترک کر دو, اور اس کینہ توزی کی عادت کو بالکل ترک کر دو. اگر خدا تعالیٰ تمہارے ساتھ ہے اور تم خدا تعالیٰ کے ہو جاؤ, تو وہ دشمنوں کے بھی کو بھی تمہارے خادموں میں داخل کر سکتا ہے. لیکن اگر تم خدا ہی سے قطع تعلق کیے بیٹھے ہو اور اس کے ساتھ ہی کوئی رشتہ اور دوستی کا باقی نہیں, اس کے خلاف مرضی تمہارا چال چلن ہے, پھر خدا سے بڑھ کر تمہارا دشمن کون ہوگا؟ مخلوق کی دشمنی سے انسان بچ سکتا ہے, لیکن جب خدا دشمن ہو تو پھر اگر ساری مخلوق دوست ہو تو کچھ نہیں ہو سکتا. اس لیے تمہارا طریق انبیاء علیہ السلام کا سا طریق ہو. خدا تعالیٰ کا منشا یہی ہے کہ ذاتی اعداء کوئی نہ ہو. خوب یاد رکھو کہ انسان کو شرف اور سعادت تب ملتی ہے جب وہ ذاتی طور پر کسی کا دشمن نہ ہو. ہاں, اللہ اور اس کے رسول کی عزت کے لیے الگ امر ہے. یعنی جو شخص خدا اور اس کے رسول کی عزت نہیں کرتا بلکہ ان کا دشمن ہے, اسے تم اپنا دشمن سمجھو. لیکن اس دشمنی کے سمجھنے کی بھی وضاحت فرما دی. فرمایا کہ اس دشمنی سمجھنے کے یہ معنی نہیں کہ تم اس پر افتراء کرو اور بلا وجہ اس کو دکھ دینے کے منصوبے کرو, نہیں, بلکہ اس سے الگ ہو جاؤ اور خدا تعالیٰ کے سپرد کرو. ممکن ہو تو اس کی اصلاح کے لیے دعا کرو, اپنی طرف سے کوئی نئی بھاجی اس کے ساتھ شروع نہ کرو. پھر اپنا اخلاقی معیاروں کی طرف توجہ دلاتے ہوئے فرماتے ہیں, اخلاقی حالت ایسی درست ہو کہ کسی کو نیک نیتی سے سمجھانا اور غلطی سے آگاہ کرنا ایسے وقت پر ہو کہ اسے برا معلوم نہ ہو, کسی کو استخفاف کی نظر سے نہ دیکھا جاوے, دل شکنی نہ کی جاوے, جماعت میں باہم جھگڑے فساد نہ ہوں, دینی غریب بھائیوں کو کبھی حقارت کی نگاہ سے نہ دیکھو, مال و دولت یا نسبی بزرگی پر بے جا فخر کر کے دوسروں کو ذلیل اور حقیر نہ سمجھو. خدا تعالیٰ کے نزدیک مکرم وہی ہے جو متقی ہے.
چنانچہ فرمایا ہے ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم, دوسروں کے ساتھ بھی پورے اخلاق سے کام لینا چاہیے. جو بد اخلاقی کا نمونہ ہوتا ہے وہ بھی اچھا نہیں. ہماری جماعت کے ساتھ لوگ مقدمہ بازی کا صرف بہانہ ہی ڈھونڈتے ہیں. لوگوں کے لیے ایک تعاون ہے, ہماری جماعت کے لیے دو تعاون ہیں. اگر کوئی جماعت میں سے ایک شخص برائی کرے گا تو اس ایک سے ساری جماعت میں حرف آئے گا. دانش مندی, حلم اور درگزر کے ملکہ کو بڑھاؤ. نادان سے نادان کی باتوں کا جواب بھی متانت اور سلامت روی سے دو. یاوا گوئی کا جواب یاوا گوئی نہ ہو. فرمایا کہ مناسب ہے کہ ان اطلاع کے دنوں میں اپنے نفس کو مار کر تقوی اختیار کریں. میری غرض ان باتوں سے یہی ہے کہ تم نصیحت اور عبرت پکڑو. دنیا فنا کا مقام ہے, آخر مرنا ہے. خوشی دین کی باتوں میں ہے, اصل مقصد تو دین ہی ہے. پھر ایک اور موقع پر نصیحت کرتے ہوئے فرمایا جماعت کو کہ ہماری جماعت کو ایسا ہونا چاہیے کہ نرمی کہ نری لفاظی پر نہ رہے بلکہ بیت کے سچے منشا کو پورا کرنے والی ہو. ہماری جماعت کو ایسا ہونا چاہیے کہ نری لفاظی پر نہ رہے بلکہ بیت کے سچے منشا کو پورا کرنے والی ہو. اندرونی تبدیلی کرنی چاہیے. صرف مسائل سے تم خدا تعالیٰ کو خوش نہیں کر سکتے کہ مسائل جان لیے, یعنی اس سے اللہ تعالیٰ خوش نہیں ہوگا. اگر اندرونی تبدیلی نہیں تو تم میں اور تمہارے غیر میں کچھ فرق نہیں. اگر تم میں مکر, فریب, کسل اور سستی پائی جائے تو تم دوسروں سے پہلے ہلاک کیے جاؤ گے. ہر ایک کو چاہیے کہ اپنے بوجھ کو اٹھائے اور اپنے وعدے کو پورا کرے, عمر کا اعتبار نہیں. فرمایا جو شخص قبل از وقت نیکی کرتا ہے امید ہے کہ وہ پاک ہو جائے. اپنے نفس کی تبدیلی کے واسطے سعی کرو, نماز میں دعائیں مانگو, صدقات خیرات سے اور دوسرے ہر طرح کے حیلے سے والذین جاہدوا فینا میں شامل ہو جاؤ. جس طرح بیمار طبیب کے پاس جاتا, دوائی کھاتا, مسل لیتا, خون نکلواتا, ٹکور کرواتا اور شفا حاصل کرنے کے واسطے ہر طرح کی تدبیر کرتا ہے, اسی طرح اپنی روحانی بیماریوں کو دور کرنے کے واسطے ہر طرح کوشش کرو. صرف زبان سے نہیں بلکہ مجاہدے کہ جس قدر طریق خدا تعالیٰ نے فرمائے ہیں وہ سب بجا لاؤ. صدقہ خیرات کرو, جنگلوں میں جا کر دعائیں کرو. فرمایا کہ اللہ تعالیٰ ہیلے کرنے والے کو پسند کرتا ہے, اور جب انسان تمام ہیلوں کو بجا لاتا ہے تو کوئی نہ کوئی نشانہ بھی ہو جاتا ہے, یعنی نشان بھی ہوتا ہے. پس ان دنوں میں خاص طور پر جب کہ پاکستان اور بعض ممالک میں احمدیوں کے خلاف ایک ابال اٹھا ہوا ہے, ہمیں اللہ تعالیٰ کے فضل اور رحم کو جذب کرنے کے لیے ہر قسم کا ہیلا کرنے کی کوشش کرنی چاہیے. دشمن جب اپنی دشمنی میں انتہا کو پہنچا ہوا ہے تو ہمیں بھی خدا تعالیٰ کے فضل اور رحم کو جذب کرنے کے لیے پہلے سے زیادہ کوشش کرنی چاہیے. اسی طرح اس زمانے میں آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے مقام و مرتبہ اور آپ کے اسوہ کی حقیقت ہم پر حضرت مسیح علیہ السلام نے واضح فرمائی کہ یہ چیزیں جو ساری ہیں, جو اعلیٰ اخلاق, حقوق اللہ اور حقوق العباد کی ادائیگی, یہ آپ کے اسوہ پہ چل کے ہی ہو سکتی ہیں. اور ہمیں بار بار یہی فرمایا ہے کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی راہ کو نہ چھوڑو. اس بارے میں نصیحت کرتے ہوئے ایک موقع پر آپ نے فرمایا کہ میں یہ بھی تمہیں بتا دینا چاہتا ہوں کہ بہت سے لوگ ہیں جو اپنے تراشے ہوئے وظائف اور اوراد کے ذریعے سے ان کمالات کو حاصل کرنا چاہتے ہیں یا خدا تعالیٰ کے ساتھ سچا تعلق پیدا کرنا چاہتے ہیں, لیکن میں تمہیں کہتا ہوں اپنے بنائے ہوئے جو ہیں ورد جو ہیں ان کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ تعلق پیدا کرنا چاہتے ہیں. لیکن فرمایا کہ میں تمہیں بتاتا ہوں, میں تمہیں کہتا ہوں کہ جو طریق آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے اختیار نہیں کیا وہ محض فضول ہے. آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑھ کر منعم علیہم کی راہ کا سچا تجربہ کار اور کون ہو سکتا ہے جن پر نبوت کے بھی سارے کمالات ختم ہو گئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو راہ اختیار کی وہ بہت ہی صحیح اور اقرب ہے. اس راہ کو چھوڑ کر دوسری راہ ایجاد کرنا
خواب و بظاہر کتنی ہی خوشکن معلوم ہوتی ہو میری رائے میں ہلاکت ہے اور خدا تعالیٰ نے مجھ پر ایسا ہی ظاہر کیا ہے. ہمیں آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے علیحدہ کرنے والوں کی یہی حالت نظر آتی ہے کہ پیروں فقیروں اور نام نہاد علماء کی غلط تشریحوں سے اسلام کی تعلیم کو کچھ سے کچھ بگاڑ دیا ہے اور پھر بھی اپنے آپ کو کہ کیوں مسلمان کہتے ہیں اور ہمیں دائرہ اسلام سے خارج کرتے ہیں. پھر اس مقام محمدی کو مزید کھول کر بیان کرتے ہوئے حضرت مسیح علیہ السلام فرماتے ہیں کہ آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی اتباع سے خدا ملتا ہے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کو چھوڑ کر خواہ کوئی ساری عمر ٹکریں مارتا رہے گوہر مقصود اس کو حاصل نہیں آ سکتا. چنانچہ سادی بھی آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کی ضرورت بدیع الفاظ بتاتا ہے. فارسی کا شعر ہے بزہد و ورا پوشو صدق و صفا ولیکن میں فضائے بر مصطفیٰ, کہ زہد و تقوی اور صدق و صفا کے لیے ضرور کوشش کرو مگر مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے طریق سے تجاوز نہ کرو. آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی راہ کو ہرگز نہ چھوڑو. میں دیکھتا ہوں کہ قسم قسم کے وظیفے لوگوں نے ایجاد کر لیے ہیں, الٹے سیدھے لٹکتے ہیں اور جوگیوں کی طرح راہبانہ طریق اختیار کیے جاتے ہیں, لیکن یہ سب بے فائدہ ہے. انبیاء کو یہ سنت نہیں کہ وہ الٹے سیدھے لٹکتے رہیں یا نفی اسبات کے ذکر کریں اور ارا کے ذکر کریں. آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو اس لیے اسوہ حسنہ فرمایا لکوم فی رسول اللہ اسوۃن حسنہ, یعنی تمہارے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں اسوہ حسنہ ہے. آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے نقش قدم پر چلو اور ایک ذرہ بھر بھی ادھر یا ادھر ہونے کی کوشش نہ کرو. پھر فرماتے ہیں غرض منم علیہم لوگوں میں جو کمالات ہیں اور صراط الذین انعمت علیہم میں جس کی طرف اللہ تعالیٰ نے اشارہ فرمایا ہے ان کو حاصل کرنا ہر انسان کا مقصد ہے اور ہماری جماعت کو خصوصیت سے اس طرح متوجہ ہونا چاہیے, کیونکہ اللہ تعالیٰ نے اس سلسلے کے قائم کرنے سے یہی چاہا ہے کہ وہ ایسی جماعت تیار کرے جیسی آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے تیار کی تھی, تاکہ اس آخری زمانے میں یہ جماعت قرآن شریف اور آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی سچائی اور عظمت پر بطور گواہ ٹھہرے. بس ہم حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام کی بیعت میں آ کر آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے حقیقی متبعین میں شامل ہیں اور اسی میں ہماری بقا ہے کہ آپ کے غلام صادق کی بیعت میں آ کر آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے حقیقی متبعین میں شامل ہوں اور آپ کے اسوہ کو اپنی تمام صلاحیتوں کے ساتھ اپنانے کی کوشش کریں اور آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوہ اور آپ کے حکموں پر عمل کر کے منم علیہ گروہ میں شامل ہوں اور اس گروہ کے بد اثرات سے ہمیشہ بچے رہیں جو اللہ تعالیٰ کا غضب سہرنے والا اور گمراہ ہے, اپنی نمازوں میں خاص ذوق و شوق پیدا کرنے والے ہوں, اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول کے حکموں پر چلتے ہوئے ہمیشہ اپنی زندگیاں گزارنے والے ہوں, اسیران راہ مولا کے لیے بھی دعائیں کریں اور بعض جن پر ظالمانہ طور پر بڑی سخت دفعات لگائی گئی ہیں اسیران میں سے ان کے لیے خاص طور پر دعا کریں. گزشتہ دنوں ایک احمدی خاتون رمضان بی بی صاحبہ کو توہین رسالت کی دفاع لگا کر جیل میں ڈال دیا گیا. اس خاندان نے غالباً 2002 میں بیعت کی تھی. ان کے خاوند نے مجھے لکھا کہ ہم قربانی سے نہیں ڈرتے اور نہ جیل میں جانے کا غم ہے. میری بیوی کو اور مجھے جو غم ہے تو اس بات کا ہے کہ جس رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت و ناموس کی خاطر ہم مر مٹنے والے ہیں اس کی توہین کا ہم پر الزام لگایا گیا ہے. یہ درد ہے ہمیں. بس ان کو بھی اور ان اسیران کو بھی جن کو اس الزام میں سزائے موت سنائی گئی ہے
उनको हमेशा दुआओं में याद रखें। अल्लाह ताला इन सब की मौजाना रिहाई के समान पैदा फरमाए और अपना रहम फरमाए, अदलिया और हुकूमत को तौफीक दे कि वो इंसाफ पर कायम हों। खुदा और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम तो लेते हैं, खुदा और उस रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हकीकी खौफ और मोहब्बत भी उन्हें पैदा हो, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उसवे पर अमल करने वाले भी हों और इसके अलावा भी मैं बाज़ दुआओं की तरफ तो जदलाना चाहता हूँ। अल्लाह ताला हम में से हर एक को तौफीक दे कि हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम की बेइज़्ज़ती के मकसद को पहचानने वाले हों। अल्लाह ताला और उसके रसूल हज़रत ख़ातमुल अंबिया मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत तमाम मोहब्बतों पर गालिब हो, इस्लाम की हकीकी तालीम पर अमल करने वाले हम हों, हमारे घर प्यार और मोहब्बत के नमूने हों, जो बच्चे अपने माँ बाप के आपस के झगड़ों से परेशान हैं अल्लाह ताला उनकी परेशानियाँ भी दूर फरमाए, तमाम वाकफीन ज़िंदगी के लिए दुआ करें। अल्लाह ताला उन्हें बेनफ्स होकर खिदमत दीन की तौफीक अता फरमाने की तौफीक खिदमत दीन की तौफीक अता फरमाए और वो अपना वक्फ निभाने वाले हों, वाकफीन नौकरी की दुआ करें। अल्लाह ताला उन्हें अपने और अपने माँ बाप के अहद को पूरा करने की तौफीक अता फरमाए, शुहदाए अहमदियत उनके ख़ानदानों के लिए दुआ करें, मुश्किलात में घिरे हुए तमाम अहमदियों के लिए दुआ करें, एक दूसरे के लिए दुआएं करें, अपने लिए भी अल्लाह ताला के जो दुआएं हैं एक दूसरे के लिए अपने लिए भी अल्लाह ताला के फ़ज़ल करने फ़ज़ल को हासिल करने वाला बनाती हैं ये, फिर दूसरों के लिए दुआएं करना, बच्चियों के लिए रिश्तों के लिए दुआएं करें, ख़ास तौर पर उन बच्चियों के लिए जिनकी रिश्तों में बिला वजह की तख़ीर हो रही है। इन हालात में और इसके बाद जो दुनिया के मुआशी हालात होने हैं उसके बद असरात से हर अहमदी को महफूज रहने के लिए दुआ करें। इन हालात की वजह से जमात के कामों और मंसूबों में भी कोई रोक पैदा ना हो और अल्लाह ताला अपने फ़ज़ल से जमात की तरक्की के सामान मुहैया फरमाता रहे। इन हालात में माली कुर्बानी करने वालों के लिए भी बहुत दुआ करें, अल्लाह ताला उनके अमाल और नफूस में बेइंतहा बरकत दे। MTA के कारकुनान के लिए भी दुआएं करें, वॉलंटियर्स और हैं इनमें से और कारकुनान भी हैं, बड़ी मेहनत से अपनी खिदमात सर अंजाम दे रहे हैं और इस्लाम का पैगाम दुनिया में फैला रहे हैं। आलम इस्लाम के लिए दुआ करें, उनके आपस के झगड़े भी ख़त्म हों और अमन की से के साथ रहना सीखें वो लोग, और इस्लाम मुखालफ ताकतों के शर से इनको अल्लाह ताला महफूज रखे। और ये उसी वक्त हो सकता है जब इनके आपस के इख्तलाफात ख़त्म हों। बाद और दुआएं भी मैं सब पढ़ूंगा, अभी आप मेरे साथ दुआते रहें। अल्लाहुम्मा इन्ना नजअलुका फी नुहूरिहिम व नऊज़ु बिका मिन शुरूरिहिम, हम तुझे उनके सीनों में रखते हैं यानी तेरा रोब उनके सीनों में भर जाए और हम उनके शर से तेरी पनाह चाहते हैं। ला इलाहा इल्लल्लाहुल अज़ीमुल हलीम, ला इलाहा इल्लल्लाहु रब्बिल अर्शिल अज़ीम, ला इलाहा इल्लल्लाहु रब्बिस समावाति व रब्बिल अर्ज़ि व रब्बिल अर्शिल करीम, अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, वो अजमतों वाला और बड़ी बड़ा ही बुरदबार है। अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, वही अर्श का रब है। अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं जो कि आसमान और ज़मीन और अर्श करीम का रब है। या मुकल्लिबुल कुलूब सब्बित कल्बी अला दीने का, ऐ दिलों के फेरने वाले मेरे दिल को अपने दीन पर साबित कदम रख। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका अल हुदा वत्तुका वल अफाफा वल गिना, ऐ अल्लाह मैं तुझे हिदायत तकवा इफ़त और गिना मांगता हूँ। अल्लाहुम्मा इन्नी आउज़ु बिका मिन ज़वाले नेमते का व तहव्वुल आफ़ियते का फुजत निक़मते का व जमीय सुख्ते का, ऐ अल्लाह मैं तेरी नेमत के ज़ायल हो जाने, तेरी आफ़ियत के हट जाने, तेरी अचानक सज़ा और उन सब बातों से पनाह मांगता हूँ जिनसे तू नाराज़ हो। रब्बना ज़लमना अनफुसना व इल्लम तग़फिर लना व तरहमना लनकूनन्ना मिनल ख़ासिरीन, ऐ हमारे रब
ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اے ہمارے رب, ہم نے اپنی جانوں پر ظلم کیا, اور اگر تو ہمیں نہ بخشے اور ہم پر رحم نہ کرے تو ہم ضرور گھاٹا پانے والوں میں ہوں گے. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اے ہمارے رب, ہمارے دل ٹیڑے نہ کر دینا بعد اس کے جو تو نے ہمیں ہدایت دی, اور ہمیں اپنے حضور سے رحمت عطا کرنا, یقیناً تو بہت عطا کرنے والا ہے. ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. یعنی اے ہمارے رب, ہمیں دنیا میں بھی کامیابی عطا کر اور آخرت میں کامیابی عطا دے, اور ہمیں آگ کے عذاب سے بچا. حضرت مسیح علیہ السلام کی ایک دعا ہے کہ اے رب العالمین, میں تیرے احسانوں کا شکر یا ادا نہیں کر سکتا, تو نہایت ہی رحیم و کریم ہے, تیرے بے غایت مجھ پر احسان ہے, میرے گناہ بخشتہ میں ہلاک نہ ہو جاؤں, میرے دل میں اپنی خالص محبت ڈال تا مجھے زندگی حاصل ہو, اور میری پرتپوشی فرما, اور مجھ سے ایسے عمل کرا جن سے تو راضی ہو جائے. میں تیرے وجہ کریم کے ساتھ اس بات سے بھی پناہ مانگتا ہوں کہ تیرا غضب مجھ پر وارد ہو. رحم فرما, رحم فرما, رحم فرما, اور دنیا و آخرت کی بلاؤں سے مجھے بچا, کیونکہ ہر ایک فضل و کرم تیرے ہی ہاتھ میں ہے. آمین. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہ تعالیٰ, اس رمضان کا یہ آخری جمعہ ہے, اللہ تعالیٰ اس میں رمضان میں جو نیک کام ہم سے ہوئے یا جو تبدیلیاں ہم نے پیدا کیں ان کو جاری رکھنے کی ہمیں توفیق عطا فرمائے, اور یہ دعائیں بھی ہمارے حق میں قبول فرمائے. عید کے بارے میں بھی اعلان کر دوں کہ بہت سارے لوگوں نے مجھے لکھا کہ یہاں کی جو ویب سائٹ ہے اس کے مطابق تو آپ 24 کو عید کر رہے ہیں, 24 کو عید نہیں بنتی, اتوار کو نظر نہیں آ سکتا چاند. پھر میں نے دوبارہ لکھا, وہ دو دفعہ تین دفعہ میٹنگ دوبارہ کروائی یہاں جو ہمارے ماہرین ہیں ان کی بھی, پھر اس میں کچھ اور بھی شامل کیے. امیر صاحب کو میں نے کہا تھا خود بھی دیکھیں, پھر انہوں نے ایک نقشہ بنا کے بھیجا ہے مجھے. اس میں جو ویب سائٹ بڑے شہر ہیں ان پہ یقیناً 23 تاریخ کو چاند نظر نہیں آ سکتا, لیکن جو انہوں نے نقشہ بنا کے بھیجا ہے ان کے مطابق اس میں بعض علاقے ہیں فالمت اور پینزنس اور ہیل, یہ علاقے ہیں جہاں آنکھ سے 23 تاریخ کو چاند نظر آ سکتا ہے, اور اگر کسی ملک کے ایک علاقے میں چاند نظر آ سکتا ہو تو باقی جگہ بھی عید کی جا سکتی ہے. جو مسلمان ممالک میں رویت ہلال کمیٹیاں وہ بھی اس طرح جائزے لیتی ہیں. تو بہرحال اس جائزے کے بعد دو تین دفعہ دوبارہ جائزہ لینے کے بعد یہی فیصلہ ہے کہ ان شاء اللہ تعالیٰ عید اتوار کو ہوگی 24 تاریخ کو. الحمدللہ نحمد ونستغفرہ ونؤمن به ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله ونشهد ان محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله ان الله
العدل واللسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.